बुलेटिन का आगाज करें। आपको बताएं, लाइसेंस जायदुल मायाद होने की वजह से फैसलाबाद एलाइड अस्पताल में गुर्दों की पैवंदकारी ताहाल बंद हो चुकी है और होटा की जानिब से लगाए गए एतराजात को दूर नहीं किया जा सका। जबकि डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज डिवीजन डॉक्टर कामरान रशीद का नोटिस होटा की जानिब से तश्कील तमाम कवानीन पर अमल दरामद हो गया है और मेडिकल वेस्ट को बेहतर तरीके से ठिकाने लगाने की हिदायत भी जारी कर दी गई है। जी बिल्कुल, आपको आगाह करते चले, लाइसेंस जायदुल मयाद होने की वजह से फैसलाबाद एलाइड अस्पताल में गुर्दों की पैवंदकारी ताहाल बंद है। हुटा की जानिब से लगाए गए एतराजात को दूर ना किया जा सका। मजीद तफसीलात जानते हैं आजादार हुसैन से, जी बताएगा। आज बिल्कुल हुकूमती हदायत पर फैसलाबाद एलाइड अस्पताल में किडनी ट्रांसप्लांट के हवाले से, जिसे गुर्दों की पैवंदकारी कहा जाता है, तो यहाँ पे मरीजों की गुर्दों की जो पैवंदकारी है वो की जा रही है, मगर इसका जो काम है वो अरसा दराज से रुका हुआ है, जिस पर डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज डिवीजन फैसलाबाद जो कि मेंबर भी हैं इस गुर्दे ट्रांसप्लांट के हवाले से, पैवंदकारी के हवाले से उस टीम के, तो हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे जानते हैं कि किस बिना पे जो है वो काम रुका हुआ है। सर बताएं, क्या ऑब्जेक्शन लगाया गया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो एक्चुअली हमारा एक प्रोविंशियल अदारा है फोटा, जो इनको रजिस्टर्ड करता है और फिर इनको इजाज़त मिलती है कि ये जो इंसानी अज़ा हैं उनको ट्रांसप्लांट कर सकें। तो इसमें कॉर्नियल ट्रांसप्लांट है और रिनल ट्रांसप्लांट है। इनके रजिस्ट्रेशन एक्सपायर हो गए थे लाइट हॉस्पिटल के, तो हमने उन्होंने दोबारा रजिस्ट्रेशन के लिए रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई किया था। तो हमने उनका केस एग्जामिन किया है, तो उनका हॉस्पिटल वेस्ट मैनेजमेंट का सिस्टम जो ना वो अपडेटेड नहीं था, इसके लिए उनके ऊपर ऑब्जेक्शन लगाया गया। तो कुछ दिन पहले मैंने विज़िट किया था उनको, तो कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे, वो मैंने एमएस से बात की थी, ये आप ठीक करें तो उसके बाद हम इनको रजिस्ट्रेशन के लिए वहाँ अप्रूवल देंगे कमिश्नर साहब के थ्रू। वो अभी प्रोसेस में है। तो एमएस ने मुझे यकीन दहानी कराई थी कि जी वो उनका जो इंसिनेटर वाला मामला है वो हल हो जाएगा 2-3 दिन में, वो उसके मुताबिक हमें डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करेंगे। तो जो ही वो प्रोवाइड कर देते हैं, हम रजिस्ट्रेशन के लिए कमिश्नर साहब को कहेंगे तो फिर वो आगे अप्लाई कर देंगे, तो इनका मामला तब हल हो जाएगा। तब वक्त है कि ये इस ऑब्जेक्शन की वजह से ये रुका हुआ है काम। जी बिल्कुल, एक पॉइंट की बिना पे जो है काम रुका हुआ है और इससे मेडिकल सुपरिटेंडेंट डॉक्टर अरशद चीमा जो कि एलाइड अस्पताल में तैनात है, उनकी जानिब से यकीन दहानी करवाई गई है कि मेडिकल वेस्ट को ठिकाने के हवाले लगाने के हवाले से जो है वो इक़दाम किए जाएंगे इंसिनेटर के हवाले से, जिसके बाद जल्द किए जाएंगे। बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। फैसलाबाद में पार्किंग के मसाइल हल न हो सके, ताजरों की मुश्किलात बढ़ने लगी। ताजिर कहते हैं कि गुज़श्ता 20 सालों से मुतालबा कर रहे हैं मगर कोई सुनवाई नहीं हो रही। आपको इस खबर से आगाह करते चलें, फैसलाबाद में पार्किंग के मसाइल हल न हो सके। ताजिरों की जानिब से मुश्किलात के इजाफे पर ताजिर तिलमिला उठे। कहते हैं कि गुज़श्ता 20 सालों से मुतालबा कर रहे हैं मगर कोई सुनवाई नहीं हो रही। ये मसाइल कब तक चलते रहेंगे? और इस हवाले से आपको बताएं कि पार्किंग के मसाइल इस वजह से बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। बात करेंगे फजील अहमद से। जी फजील, आगाह कीजिएगा। आज बिल्कुल, फैसलाबाद शहर का एक संगीन मसला है पार्किंग का मसला, जिसकी वजह से घंटा घर के 8 बाजार और इससे मुल्हिका मार्केटें जो हैं वो शदीद मुतासर रहती हैं। ट्रैफिक का निज़ाम जो है वो भी दरहम बरहम रहता है। ताजरों का दरीना मसला है, मुतालबा है, लेकिन क्यों हल नहीं हो रहा, इसकी वजह क्या है, क्यों नहीं इस मामले में सुनी जा रही ताजरों की? सिटी क्लॉथ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी अब्बास सदर शेख मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछते हैं वो क्या कहते हैं। जी शेख साहब, एक बहुत बड़ा मसला है शहर का, ये क्यों हल नहीं हो रहा, क्या समझते हैं, क्या इंतज़ामिया से क्या मुतालबा करें? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं कहता हूँ कि 8 बाज़ारों में ताजरों का जो सबसे बड़ा मसला है वो पार्किंग का ही मसला है। क्योंकि आप देखें कि जब भी इंतज़ामिया नहीं आती है तो ताजरों के साथ अगर मीटिंग होती है तो सबसे जो बड़ा मुतालबा हमारा होता है कि 8 बाज़ारों में जो है पार्किंग का निज़ाम बेहतर किया जाए और इस हवाले से पार्किंग प्लाजे भी बनाए जाएँ। मगर क्या है कि 20 साल से जो है हम पार्किंग प्लाजों का मुतालबा कर रहे हैं, मगर हमारा जो मुतालबात हैं वो जूं के तूं ही हैं। तो इस हवाले से मैं अब, क्योंकि डीसी साहब नए आ चुके हैं और सीटीओ साहब भी इस वक्त नए हैं, तो मैं कहूँगा कि इन दोनों साहबान को बहुत ज़्यादा जो है इस पर एक्शन लेना चाहिए ताकि जो है ये ताजरों के मसाइल हल हो सकें। ताजरों के मसाइल हल हो सकें। जो नए सीटीओ आए हैं या फिर इसके अलावा जो डीसी फैसलाबाद नए आए हैं, उनसे ये मुतालबा है कि पार्किंग प्लाजा जो है उनको जल्द से जल्द तामीर किया जाए। ठीक है फजील अहमद, बहुत शुक्रिया, तफसीलात से आगाह कर रहे थे। फेस्को की नाअहली, शहरी परेशान। फैसलाबाद शहर भर में बिजली के लटकते तार शहरियों के लिए वबाल जान बन गए।
मंसूराबाद के मरकजी मार्केट और चौक घंटा घर के 8 बाजारों में लटकते तार नाखुशगवार वाकयात को दावत देने लगे हैं। बात करेंगे अवामी मसाइल के हवाले से तो फैसकों की नाअहली शहरी परेशान हैं। फैसलाबाद शहर भर में बिजली के लटकते तार शहरियों के लिए वबाल जान बन गए। मंसूराबाद के मरकजी मार्केट और चौक घंटा घर के 8 बाजारों में लटकते तार नाखुशगवार वाकयात को दावत देने लगे। मजीद बात करेंगे उवैस अली से, जो उवैस बताएगा शहरियों को किन मसाइल का सामना है। जी बिल्कुल, मंसूराबाद की मरकजी मार्केट हो या फिर चौक घंटा घर के 8 बाजार, लटकते बिजली के तार हर जगह दिखाई देते हैं। बिजली के लटकते तार नाखुशगवार वाकयात को दावत देने लगे हैं। इस हवाले से मैं इस वक्त कारखाना बाजार मौजूद हूं। हमारे साथ कुछ ताजर मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि इस हवाले से उनका क्या कहना है। अच्छा सर, हमें ये बताइएगा कि बिजली के जो लटकते तार हैं वो मसाइल पैदा कर रहे हैं, इस हवाले से क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले तो 41 का शुक्रिया अदा करता हूँ। जो भी मसाइल शहर को होते हैं, जब आपके टीवी पे चलते हैं तो कोशिश यही होती है कि ये काम हो जाता है, लेकिन ये वाहद काम है। आप देखें, बैक पे मेरी पे देखें कि तारे ज़मीन को लगी हुई हैं। खुदा ना खास्ता या ये सूतर मंडी है जहाँ पे अरबों रुपए का काम होता है। अगर इधर खुदा ना खास्ता आग लग जाए तो माल तो जाएगा ही जाएगा, लेकिन इंसानी जानों का भी खर्चा है। तो मैं फैसको के चेयरमैन से, पहले जो चेयरमैन थे उनसे भी 41 की तरफ से मैं अपने इंटरव्यू लिया था, उनसे भी रिक्वेस्ट की थी कि आप बराए मेहरबानी सिर्फ सूत्र मंडी में नहीं, पूरे 8 बाजारों गलियों में देख लें, बाजारों में देख लें, इस तरह ही तारें लटकी हुई हैं। पता नहीं ये क्या चाहते हैं, पता नहीं ये हुकूमत को समझ नहीं आ रही या फैसको को चेयरमैन को समझ नहीं आ रही। लेकिन मैं रिक्वेस्ट करूंगा फैसको को, चेयरमैन को नए आए हैं, उनसे रिक्वेस्ट करूंगा, बल्कि पूरे शहर के ताजरों की तरफ से मुतालबा करूंगा, पूरे शहर के दुकानदारों की तरफ से, पूरे शहर के रहायशियों की तरफ से मुतालबा करूंगा, ये जो तारें हैं इनका फौरी तौर पर अंडरग्राउंड किया जाए ताकि कोई नाखुशगवार वाकया ना आए। पेश आए। आज बिल्कुल चौक घंटाघर सूत्र मंडी में जो है वो बिजली की लटकती तारें मसाइल पैदा कर रही हैं। नाखुशगवार वाकयात जो हैं वो रोनमा हो सकते हैं। ठीक है उवैस अली, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। आपको इस हवाले से बताते चले, फैसलाबाद शहर में बिजली के लटकते तार शहरियों के लिए वबाल जान बन गए। मंसूराबाद के मरकजी मार्केट और चौक घंटा घर के 8 बाजारों में लटकते तार नाखुशगवार वाकयात को दावत देने लगे। आपको इस खबर से आगाह कर रहे हैं कि फैसकों की नाअहली शहरी परेशान। फैसलाबाद शहर भर में बिजली के लटकते तार शहरियों के लिए वबाल जान बन गए। मंसूराबाद के मरकजी मार्केट और चौक घंटा घर के 8 बाजारों में लटकते तार नाखुशगवार वाकयात को दावत देने लगे। इस हवाले से आपको बताएं कि फैसकों की नाअहली शहरी परेशान है और फैसलाबाद शहर भर में बिजली के लटकते तार शहरियों के लिए वबाल जान बन गए हैं, जबकि मंसूराबाद के मरकजी मार्केट और चौक घंटा घर के 8 बाजारों में लटकते हुए तार नाखुशगवार वाकयात को दावत देने लगे हैं। फैसकों की नाअहली है या फिर इस वक्त कुछ मामला और है, शहरी परेशान दिखाई देते हैं। फैसलाबाद शहर भर में बिजली के लटकते तार शहरियों के लिए वबाल जान बन गए हैं और मंसूराबाद के मरकजी मार्केट और चौक घंटा घर के 8 बाजारों में लटकते तारों ने नाखुशगवार वाकयात को दावत देना शुरू कर दी है, जिसके बायस आवाम शदीद परेशानी से दो चार है और खौफ में मुब्तला दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि फैसकों की ये नाअहली दिखाई दे रही है। फैसलाबाद शहर भर में इस वक्त बिजली के लटकते तार शहरियों के लिए मौत का पैगाम लेकर आ रहे हैं, जहां पर मंसूराबाद के मरकजी मार्केट और चौक घंटाघर के 8 शहरों में जो इस वक्त हालात हैं वो मामला खराब दिखाई दे रहे हैं। बात करेंगे फैसको तर्जुमान ताहिर महमूद शेख साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात कर लेते हैं। ताहिर महमूद शेख साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। ये बताइएगा, इस वक्त फैसलाबाद शहर भर में बिजली के लटकते तार शहरियों के लिए वबाल जान बने हुए हैं, आपकी जानिब से इसके ऊपर अभी तक क्यों कोई एक्शन नहीं लिया गया? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये जिस मसले की आप निशानदेही कर रहे हैं इसके सिलसिले में अर्ज है कि ये फैसलाबाद के जो 8 बाजार हैं चौक घंटाघर के करीब मरकजी मार्केट, उससे बड़ी तंगो तारीख गलियां भी हैं, साथ साथ दुकानें हैं, उसमें मल्टीपल किस्म के कनेक्शन कमर्शियल भी हैं, डोमेस्टिक भी हैं। तो उन तंगो तारीख गलियों में से हमने पिछले दिनों पिछले चंद साल पहले चन्योट बाजार और झांग बाजार, ये डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने हमें दिए थे फंड उसके लिए, तो उनकी हमने ट्रांसफार्मर भी कर दिए थे गलियों में और तारें भी अंडरग्राउंड कर दी थी। अब अल्हम्दुलिल्लाह चन्योट बाजार में, झांग बाजार में आप देखें तो बड़ी आइडियल किस्म की वहाँ सिचुएशन है और वहाँ पे फॉल्ट भी कम से कम आते हैं।
وہ ان کو ہم نے ان کے فنڈ سے کیا تھا. اب بھی ہم نے ان کو لکھا ہے کہ اگر یہ سب کچھ ہونا ہے تو جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے, میونسپل کارپوریشن ہے, وہ ہمیں اس کے لیے فنڈ مہیا کرے تو ہم باقی بازار بھی انشاءاللہ باری باری کریں گے. اچھا طاہر صاحب, یہ جس طرح سے ابھی آپ نے جس طرح سے نشاندہی کی چنیوٹ اور جنگ بازار کی, آپ نے بتایا کہ اس وہاں پر انڈر گراؤنڈ کر دیا گیا ہے, یہ تمام تر کام, وہ آئیڈیل سچویشن آپ نے بتائی, لیکن وہ تو چلے اچھا ہے, اپریشیٹڈ, لیکن ابھی جو ایشو ہے اس حوالے سے اس کا سدباب کیسے کیا جائے اور کون کرے گا؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کے اوپر جو ہے وہ فنڈز کی کمی ہے, اور اس کا فنڈز کون دے گا اور کیسے اس مسئلے کو سارٹ آؤٹ کیا جائے گا؟ اصل جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی عرض کی کہ یہ 2 بازار جو ہوئے ہیں اس میں ہمیں ڈسٹرکٹ مینجمنٹ نے اور میونسپل کارپوریشن نے فنڈز مہیا کیے تھے. اس پہ ہم نے وہ اس تمام دونوں بازاروں میں وہاں پہ انڈر گراؤنڈ بھی کیے, اور جہاں جہاں کچھ گلیوں میں ہم ٹرانسفارمر کر سکتے تھے تاکہ لوگوں کا کم سے کم ان تاروں سے انٹریکشن ہو, فالٹ بھی کم سے کم ہو, اس لیے وہ چل رہے ہیں. تو یہ پرپوزل شاید ڈسٹرکٹ مینجمنٹ کی طرف سے مزید 2 بازاروں کے لیے چل رہی تھی. ابھی تک ہم ان کی طرف سے کوئی نہ تو کوئی پرپوزل یس ہو کے آئی ہے, نہ اس کے لیے کوئی. اچھا طاہر صاحب, یہ بھی بتائیے گا, یہ جو پروسیڈنگ آپ بتا رہے ہیں, یہ پروسیڈنگ فیسکو ایک ادارہ ہے اور فیسکو کا کام ظاہر سی بات ہے اس تمام سچویشن کو ڈیل کرنا ہے, لیکن کیا آپ اس چیز سے بری ذمہ ہیں؟ میونسپل کارپوریشن نے اپروول دینا ہے اور انہی کے اپروول کے بعد یہ پروسیس ہونا ہے. سر یہ تو ہم کہہ رہے ہیں کہ ایگزیکیوٹ تو ہم نے, ایگزیکیوٹنگ ایجنسی تو ہم ہی ہیں, فیسکو نہیں کرنا ہے, بٹ اس کے لیے جو فنڈز انوالو ہیں وہ اس کا ایک ہے نا ایشو کہ وہ فنڈز ہمیں ملیں گے. ہم بھی ایک کمرشل آرگنائزیشن ہے. تو کیا اس کے لیے آپ نے نشاندہی کی, آپ نے میونسپل کارپوریشن سے بات چیت کی؟ سر مجھے ایک منٹ دیجیے گا. جو چھوٹے موٹے یہ تاجروں کے مسائل ہیں جہاں نشاندہی ہوتی ہے, جو بہت تنگ و تاریک گلیاں ہیں شہر کی, اندرون شہر کی, اس میں ہماری بالکل ٹیمیں کام بھی کرتی ہیں. مینٹیننس کا ابھی ہم نے اینول مینٹیننس بھی ہم شروع کر رہے ہیں انشاءاللہ. 1 ستمبر سے سروے ہو رہا ہے, تو اس میں ہم ابھی فرسٹ سرکل والوں کو بھی نوٹس میں دیتے ہیں. ان کی بھی جو بہت ناگزیر کام ہے وہ بھی ہم انشاءاللہ اس میں مینٹیننس میں کریں گے تاکہ کوئی ایسے واقعات, ناخوشگوار واقعات سے بچا جا سکے. بالکل ٹھیک ہے. لاسٹ کوسچن میں آپ سے طاہر سے پوچھنا چاہوں گا, کیونکہ جس طریقے سے ابھی آپ نے بتایا کہ ظاہر سی بات ہے آپ اس کے لیے اوپر چیک اینڈ بیلنس بھی رکھے ہوئے ہیں. ابھی میونسپل کارپوریشن جو ہے اس نے فنڈز دینے ہیں, اس کے بعد اس کے اوپر ایگزیکیوشن ہوگا, اور ایگزیکیوشن آپ کریں گے, فیسکو کرے گی. تو کیا یہ جو ایشوز اس طرح کے ہوتے ہیں, لائک کسی بھی جگہ پہ اس طرح سے تاروں کے جال بچے ہوئے ہیں, ان کی نشاندہی کر کے میونسپل کارپوریشن تک یہ انفارم کرنا, ان کو بتانا کس کا کام ہے؟ کیا آپ جو فیسکو ہے وہ اس کے اوپر چیک اینڈ بیلنس نہیں رکھتی, اس نے ان کو انفارم نہیں کرنا ہوتا؟ سر بالکل چیک اینڈ بیلنس والا ہمارا جو سلسلہ ہے, ہماری سب ڈویژن کی ٹیمیں, آپ لوگوں نے پچھلے دنوں نشاندہی کی تھی, یہ ریک سٹی جو ہے کمپیوٹر مارکیٹ, اس میں ہم نے لوکل جو تاجر تھے ان کی مدد سے ان کو آن بورڈ لے کے وہاں کے انجمن تاجران کو ہم نے وہاں پہ جو ان کے میٹر جو تھے بڑی اچھی طریقے سے سلیقے سے لگائے ہیں تاکہ وہاں پہ اس طرح کے مسائل نہ ہو, کیونکہ وہ اس وقت ٹھیک ہے اس طرح کے مسائل نہ ہو. امید ہے کہ یہ مسئلہ جلد حل ہوگا. بہت شکریہ. طاہر محمود شیخ صاحب فیسکو ترجمان ہمارے ساتھ موجود تھے. اس کے علاوہ اویس علی ہمیں وہاں سے تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. ڈی جے اینٹی کرپشن گوہر نفیس کی اینٹی کرپشن آفس فیصل آباد میں عامہ ریجن بھر کے افسران سے میٹنگ میں شہریوں کے مسائل جلد حل کرنے کی ہدایت جاری کر دی. درخواست گزار سے اسٹامپ لینے پر پابندی پر عمل کرنے کی بھی ہدایت جاری کر دی گئی. اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ ڈی جے اینٹی کرپشن گوہر نفیس کی اینٹی کرپشن آفس فیصل آباد آمد ہوئی ہے. فیصل آباد پی ایچ اے گورننگ باڈی کا 13واں اجلاس اور پی ایچ اے کا 92 کروڑ روپے کا سالانہ بجٹ منظوری کے لیے پیش کر دیا گیا. اشتہارات کے ریٹس پر بھی نظر ثانی ہوگی. ملازمین کا اسپیشل الاؤنس بھی زیر غور ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں محمد رمضان مرزا سے. جی بتائے گا. جی بالکل, پی ایچ اے کی گورننگ باڈی کا 13واں اجلاس اس وقت جاری ہے, جس میں 92 کروڑ روپے کا پی ایچ اے کا سالانہ بجٹ منظوری کے لیے پیش کیا گیا ہے. اس کے علاوہ مجموعی طور پر 6 ایجنڈا آئٹمز ہیں, جن میں جو تشہیری بورڈ ہیں ان کی جو ریٹ ہے اس کا ایک بار پھر سے جائزہ لیا جا رہا ہے, اور اس میں ضروری جہاں پہ سمجھا جائے گا اس پر
اشتہارات کی جو قیمت ہے اس میں اضافہ کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ جو اشتہاری مہم روف ٹاپ کی ہے اس کے اوپر بھی جو ہے وہ تبادلہ خیال جو ہے وہ جاری ہے، جس میں نہ صرف چیئرمین اور بلکہ اس کے ساتھ ساتھ دیگر ممبرز بھی شامل ہیں، اور توقع یہ کی جا رہی ہے کہ اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ افہام و تفہیم کے ساتھ جو ہے وہ فیصلہ کیا جائے گا۔ 92 کروڑ روپے کے بجٹ میں نہ صرف پی ایچ اے کے جو نان سیلری بجٹ اور دیگر ایکسپینڈیچر شامل ہیں، اس کے علاوہ جو حکومت کی جانب سے ملنے والی گرانٹ اور جو پی ایچ اے کروڑوں روپے اشتہار کی مد میں اکٹھا کرتا ہے وہ بھی شامل ہے۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ فیصل آباد لائف اسٹاک کی جانب سے ویکسینیشن کا عمل شروع ہو گیا۔ ڈویژن بھر میں بڑے اور چھوٹے جانوروں میں مدافعت پیدا کرنے کے لیے ویکسین کی جا رہی ہے۔ ایشوز کی صورت میں لائف اسٹاک حکام سے شکایت کی جا سکتی ہے۔ اسی پر بات کریں گے عبدالرحمان سے۔ جی عبدالرحمان، آگاہ کیجیے گا۔ جب بات کی جائے لائف اسٹاک کے حوالے سے ویکسینیشن کی تو آج یہاں پر ہمارے ساتھ ڈویژنل ڈائریکٹر لائف اسٹاک ڈاکٹر اشفاق احمد انجم موجود۔ آج ہم جانتے ہیں کہ یہاں پر فیصل آباد میں ویکسینیشن کی کیا صورتحال ہے، کون کون سی لگائی جا رہی ہے اور کتنی ابھی تک لگائی چکی ہے، ڈاکٹر صاحب آگاہ کیجیے۔ جی، ویکسین کے حوالے سے ایسے ہے کہ پورے سال کے لیے محکمہ لائف اسٹاک نے ہمیں شیڈول بنا کے دیا ہوا ہے۔ یہ گل کوٹو کی ویکسین پہلے جسے ہیمریجک سیپٹیسیمیا ہم کہتے ہیں، پہلے یہ سال میں 2 دفعہ لگتی تھی، یہ ایکوس بیس ہوتی تھی۔ اب یہ ہے آئل بیس، یہ سال میں 1 دفعہ ہی لگتی ہے، تو اس لیے اس کا شیڈول ہے ہر ضلع کے لیے 2 ماہ کا شیڈول بنا کے دیا ہوا ہے۔ تو جس طرح 40 لاکھ سے زائد بڑے جانور ہیں ہمارے ادھر فیصل آباد ڈویژن میں، جن کو ہم نے 100% ویکسینیشن کر دی ہے ان کی۔ تو اس وقت ٹوبا ٹیک سنگھ میں رانی کھیت اور چنوٹ میں بی کے ہوئی، جس کو کہتے ہیں ہم بلیک واٹر ڈیزیز، یہ صرف گائے اور بیل میں یہ لگ رہی ہے ویکسین۔ چھوٹے جانور 17 لاکھ سے زیادہ چھوٹے جانور ہیں جن میں بھیڑ بکری ہوتی ہے، ان کے لیے ای ٹی وی وہ جنگ اور چنوٹ میں وہ بھی چل رہی ہے ساتھ ساتھ۔ پھر ایک رانی کھیت کی بیماری ہوتی ہے، اس کے لیے سال میں 3 دفعہ ہم ویکسینیشن کرواتے ہیں، اور 2 کروڑ سے زیادہ ادھر ہمارے پاس رورل پولٹری ہے، گھریلو مرغی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ حکومت پنجاب نے صوبہ بھر کے بلدیاتی اداروں کو 30 روز کے لیے ڈیلی ویجز کی بنیاد پر سینٹری ورکرز بھرتی کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ میٹروپولیٹن کارپوریشنز، میونسپل کارپوریشن، میونسپل کمیٹی، ٹاؤن کمیٹی سینٹری ورکرز رکھ سکیں گی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں وقار کھمن سے، جو بتائے گا۔ جی، حکومت پنجاب نے پنجاب بھر کے جو بلدیاتی ادارے ہیں جن میں میونسپل کارپوریشن ہے، اس کے علاوہ میٹروپولیٹن کارپوریشنز ہیں، میونسپل کمیٹیز اور ٹاؤن کمیٹیز کو 30 روز کے لیے کرونا وبا کے دوران جو سینٹری ورکرز اور جو سیورز ہیں بھرتی کرنے کی منظوری دی ہے، جو کہ 30 ستمبر تک ڈیلی ویجز کی بنیاد پر بھرتی کیے جا سکیں گے۔ ان کا دورانیہ مدت صرف 30 روز کے لیے ہوگا، اور تمام ڈپٹی کمشنرز کو، چیف میونسپل آفیسرز کو اس حوالے سے مراسلہ جاری کیا گیا ہے۔ جو میٹروپولیٹن کارپوریشن ہے اس کو بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں، آپ کو بتائیں فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی غفلت کے باعث مالی سال 2020 کے انکم ٹیکس ریفنڈز کیسز کی بڑی تعداد تاحال زیر التوا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں عمیر عظمت سے، جو عمیر بتائے گا۔ آج ہی ٹیکس گزاروں کے لیے اچھی خبر ہے کہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو ہیڈ کوارٹر کی جانب سے متحد دفاتر کو احکامات جاری کیے گئے ہیں کہ ٹیکس گزاروں کے جو زیر التوا ریفنڈز ہیں ان پر فوری طور پر پروسیسنگ جو ہے وہ مکمل کی جائے، اور اس حوالے سے احکامات جاری کیے گئے کہ 15 ستمبر تک جتنے بھی زیر التوا ٹیکس ریفنڈز ہیں جو کہ 5 کروڑ روپے مالیت تک کے ہیں، خواہ وہ انکم ٹیکس سے ہیں یا سیلز ٹیکس کے ریفنڈز ہیں، ان پر پروسیسنگ کی جائے، اور ابتدائی تحقیقات کے بعد کیسز جو ہیں وہ حتمی منظوری کے لیے بورڈ کو بھجوائے جائیں۔ واضح رہے کہ اس حوالے سے ٹیکس گزاروں کی جانب سے بارہا تحفظات کا اظہار کیا جاتا ہے کہ ان کے اربوں روپے کے ریفنڈز جو ہیں وہ ایف پی آر کی جانب سے منظور نہیں کیے جا رہے، جس کی وجہ سے انہیں اپنی کاروباری سرگرمیاں چلانے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ جھنگ کے سول عدالتوں میں فیملی تنازعات کیسز کی تعداد میں اضافہ ہو گیا۔ ضلع بھر میں زیر التوا کیسز کی تعداد 3000 سے تجاوز کر گئی۔ اسی حوالے سے بات کریں گے اویس خان سے۔ جی اویس، بتائیے گا اس حوالے سے کیا اپڈیٹس ہیں؟
ترکی جنگ کی سول عدالتوں میں خاندانوں کے بیچ تنازعات کے کیسز میں واضح حد تک اضافہ ہوا ہے۔ عدالتی رپورٹ کے مطابق عدالتوں میں جو ہے وہ خاندانی تنازعات اور فیملی کیسز کے مقدمات کی تعداد جو ہے وہ 3,500 سے بھی تجاوز کر گئی ہے۔ اس حوالے سے 15 روز میں جو ہے وہ مختلف جنگ کے شہریوں کی جانب سے جنگ کی سول عدالتوں میں 250 کے قریب جو ہیں وہ نئے کیسز دائر کیے گئے، جبکہ عدالتوں کی جانب سے 200 کیسز کے جو ہیں فیصلے بھی سنائے گئے ہیں۔ تاہم جو ہے 3,500 سے زائد کیسز ایسے ہیں جو عدالتوں میں التوا کا شکار ہیں۔ اس حوالے سے جو عدالتوں کی رپورٹ کے مطابق جو ہے وہ وکلا اور فریقین کی جو ہے وہ عدم پیشی کے باعث جو بڑی تعداد میں کیسز ہیں جو عدالتوں کے اندر التوا کا شکار ہوتے ہیں، ان کی بروقت سماعت کا عمل ممکن نہیں ہو پاتا، جس کے باعث جو ہے کیسز جو ہے ضروری طور پر التوا کا شکار ہو رہے ہیں۔ اس حوالے سے جو ہے وہ ٹھیک ہے اویس، بہت شکریہ، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ منسٹری آف ڈیفنس اور پروڈکشن اسلام آباد کی طرف سے بریگیڈیئر کامران عادل کا دورہ فیصل آباد، سینئر نائب صدر چودھری طلعت محمود کی صدارت میں کاروباری افراد سے ملاقات۔ بریگیڈیئر کامران عادل کی جانب سے ملکی انڈسٹری کو مستحکم اور ملکی ضروریات کے لیے پروموٹ کرنے کے عزم کا اظہار کیا گیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں بلال ڈوگر سے۔ جی بلال بتائے گا۔ جی بالکل، منسٹری آف ڈیفنس اینڈ پروڈکشن کی جانب سے نمائندے جو ہیں انہوں نے فیصل ایوان صنعت و تجارت جو ہے بریگیڈیئر صاحب انہوں نے وزٹ کیا ہے اور جو کمیٹی ہے ان کے ساتھ ایک ملاقات کی، جس کے اندر سینئر نائب صدر چودھری طلعت محمود، نائب صدر رانا ایوب اسلم منج اور چیئرمین سی پیک کمیٹی انجینئر احمد حسن موجود تھے۔ خاص طور پہ بات ہوئی کہ پاکستان کے جو انڈسٹری ہے وہ میڈ ان پاکستان جو ہے اس کو پروموٹ کیا جائے۔ اگر آرمی کے اندر بھی کچھ چیزیں ضرورت پڑتی ہے تو ان کے ساتھ کولیبریشن کرتے پاکستانی انڈسٹری کو استحکام جو ہے وہ بخشا جائے۔ مثلا انجینئر صاحب بھی موجود ہیں اور چودھری صاحب بھی موجود ہیں، ان سے بات کریں۔ انجینئر صاحب کیسے دیکھتے ہیں ایسی چیزیں کس حد تک ضروری ہیں کہ ہماری جو حفاظتی ادارے ہیں وہ آگے بڑھ کے ہماری انڈسٹری کو پروموٹ کرنے کی طرف جا رہے ہیں؟ دیکھیں جی، چیمبر کی طرف سے ہمیشہ ہم نے فگریں دی ہیں، 51 بلین اس سال امپورٹ ہوئی، ایکسپورٹ آپ کو پتا 24-25 بلین ہوئی۔ تو چیمبر کی طرف سے ہم آواز یہ اٹھاتے ہیں کہ یہ بریجنگ نہیں ہے بٹوین مینوفیکچرر اور یوزر۔ تو فیصل آباد میں بہت سارا پوٹینشل ہے جو ہم ڈی جی ایم پی والوں کو دے سکتے ہیں، جیسے انہوں نے بات کی سیاچین میں شوز کی بات کی، بیگ کی بات کی۔ تو ہم نے انہیں ریکویسٹ کی کہ آپ آئیں پورا فورم لے کے آئیں اور پورا دن لگائیں، ہم آپ کو وزٹ کراتے ہیں اور میں بھی بہت ساری ہماری فیصل آباد میں انڈسٹری ہوگی جو اس کو ان کی ضروریات کو پورا کر دے۔ جو صاحب آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ بڑی خوشائند چیزیں ہوئی ہیں، پروموشن کی بات ہوئی ہے، پاکستان کے استحکام کی بات ہوئی ہے۔ جی سب سے پہلے پاکستان کا جو نعرہ ہے وہ یہی ہے نا جی کہ میڈ ان پاکستان کو پروموٹ کیا جائے اور سیلف ریلائنس کے لیے ہمیں ایکسپورٹ کی طرف دیکھنا چاہیے اور امپورٹ بند کرنی چاہیے اور امپورٹ بند کرنی چاہیے۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کی۔ اور کچھ بات کر لیں کمالیہ کی، جہاں پر گزشتہ دنوں انتظامیہ کی جانب سے قدیمی ٹبا سنگل والا پر مبینہ طور پر آثار قدیمہ کے نام پر 200 سے زائد گھروں کو گرانے پر سابق پارلیمانی سیکریٹری نازیہ راحیل قدیمی ٹبا سنگل والا پر متاثرین کے پاس پہنچ گئیں۔ سابق پارلیمانی سیکریٹری نازیہ راحیل کا کہنا تھا کہ سیاسی انتقام لیتے ہوئے آثار قدیمہ کے نام پر لوگوں کے گھروں کو گرایا جانا سراسر ناانصافی ہے۔ جی بالکل، آپ کو اس حوالے سے بتاتے چلیں کہ کمالیہ میں گزشتہ دنوں انتظامیہ کی جانب سے قدیمی ٹبا سنگل والا میں مبینہ طور پر آثار قدیمہ کے نام پر 200 سے زائد گھروں کو گرانے پر سابق پارلیمانی سیکریٹری نازیہ راحیل قدیمی ٹبا سنگل والا پر متاثرین کے پاس پہنچ گئے۔ کو بتائیں جھنگ کے 10 ویکسینیشن سینٹر میں ویکسین ختم ہوگی، شہری مشکلات کا شکار بقیہ 10 سینٹرز میں ویکسین اور سرنجز کا سٹاک کم رہ گیا۔ بروقت سٹاک نہ پہنچنے سے ویکسینیشن کا عمل مزید متاثر ہونے کا خدشہ پیدا ہو گیا۔ محکمہ صحت قریبی مراکز صحت سے ویکسین اور سرنجز اکٹھی کرنے میں مصروف ہو گیا۔ اسی حوالے سے بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں مبشر حسن نقوی۔ جی مبشر، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، ضلع جھنگ میں 15 ویکسینیشن سینٹر بنائے گئے ہیں ویکسینیشن کے لیے، لیکن ان میں سے 10 سینٹر ایسے ہیں جہاں پر کورونا ویکسینیشن ختم ہو چکی ہے اور یہاں پر آنے والے شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ نہ صرف ویکسین ختم ہو گئی ہے بلکہ محکمہ صحت کے جو ذرائع ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ان سینٹرز میں بقیہ سینٹرز جو ہیں وہاں پر ویکسین کے ساتھ ساتھ اب سرنجز بھی ختم ہونے لگی ہیں، جس پر محکمہ صحت جھنگ نے سر پکڑ لی ہے۔ قریبی مراکز صحت سے سرنجز منگوائی جا رہی ہیں تاکہ لوگوں کو ویکسین لگایا جا سکے۔ اس حوالے سے سی ای او ہے ڈاکٹر سید اصغر کا یہ کہنا ہے کہ شام تک ویکسین بھی پہنچ جائے گی اور مزید
सिरिंजें भी आ जाएंगी ताकि वैक्सीनेशन का अमल ना रुक सके। तमाम ज़राए का ये कहना है कि 30,000 सिरिंजें जो है वो मुख्तलिफ मराकिज़ सेहत से जमा की गई हैं और सेंटर ठीक है, से मुख्तलिफ पहुंचाई गई हैं। मराकिज़ सेहत से जमा की गई हैं। बहुत शुक्रिया मुबश्शिर हसन नकवी, आप हमारे साथ मौजूद थे। हुकूमती अहकामात पर सख्ती से अमल दरामद कराने के लिए इंतजामिया मुतहरिक है और असिस्टेंट कमिश्नर का सरकारी और प्राइवेट स्कूलों का दौरा। मज़ीद तफसीलात जानते हैं शाहिद महमूद से, जो शायद बताएगा। अगर बात करें हुकूमत पंजाब की जानिब से बढ़ती हुई कोरोना के केसेस के बाद जो है तमाम तालीमी इदारे बंद किए गए हैं और इस पर इम्प्लीमेंट करवाने के हवाले से ज़िले इंतजामिया भी मुतहरिक नजर आ रही है। असिस्टेंट कमिश्नर डोबा टेक सिंह जुहा शाकर की जानिब से मुख्तलिफ जो है स्कूलों का दौरा किया गया और चेक किए जा रहे हैं कि क्या आया छुट्टी की हुई है या नहीं की। इस वक्त मेरे असिस्टेंट कमिश्नर मौजूद भी, उनसे बात। मैडम, किस तरह देखते हैं कि इस इम्प्लीमेंट पे कितने इकदाम हो रहा है और जितने स्कूल विजिट किए हैं क्या कहीं पे आपको खुला नजर आया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, बिल्कुल। आज मैंने 11 प्राइवेट स्कूल्स और 3 गवर्नमेंट स्कूल्स विजिट किए हैं। अभी तक मुझे कोई भी ऐसा स्कूल नहीं मिला जहां पर क्लासेस हो रही हों। लॉकडाउन की बहुत ही बखूबी तरीके से इम्प्लीमेंटेशन हो रही है और तमाम एडमिनिस्ट्रेशन को फिर से मैंने अपनी तरफ से एक और दफ़ा वार्न कर दिया है कि हरगिज़ उन्होंने बच्चों को नहीं बुलाना और ऑर्डर को, जो कि लॉकडाउन ऑर्डर है, उसको भरपूर तरीके से इम्प्लीमेंट करवाना है। इसके अलावा मेरा तमाम पेरेंट्स को एक मैसेज है कि आप अपने बच्चों को महफूज रखें, उनकी एजुकेशन, अपने बच्चों को महफूज रखें। बहुत शुक्रिया शाहिद महमूद तफसीलात से आगाह करने के लिए। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं, झंग में अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी ने फेज 2 में 50 से ज़्यादा डिग्री प्रोग्राम में दाखिलों का आगाज कर दिया। इसी हवाले से बात करेंगे ब्यूरो चीफ तैयब सैफ हमारे साथ मौजूद हैं। जी तैयब, आगाह कीजिएगा। आज पाकिस्तान में तलबा की एक बहुत बड़ी तादाद है जो कि अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी की तरफ रुजू करती है और अपने डिग्री प्रोग्राम्स यहाँ से मुकम्मल करती है। तो अगर हम बात करते हैं मैट्रिक और एफएससी के हवाले से, तो उसके जो आज लास्ट डेट है जो फ्रेश स्टूडेंट है उनके लिए, लेकिन साथ ही जो सेकंड फेज़ है वो स्टार्ट कर दिया गया है। तो इस वक्त जो रीजनल डायरेक्टर हैं हमारे साथ मौजूद राव साहब, सर बताइएगा कि कुल कितने डिग्री प्रोग्राम शुरू कर दिए गए हैं आपने सेकंड फेज़ के हवाले से और उसमें क्या क्राइटेरिया रखा गया है, इस हवाले से बताइएगा। सर, तकरीबन 50 के करीब यूनिवर्सिटी प्रोग्राम ऑफ़र कर रही है और इसकी लास्ट डेट है 16 अक्टूबर 16 नवंबर। तो आज से ये शुरू हुआ है और ये कंटिन्यूस स्टूडेंट भी उसकी डेट 16 अक्टूबर तक है, बाकी अगले माह तक जाएंगे। और तकरीबन यूनिवर्सिटी हमारी 14 लाख स्टूडेंट को कैरी कर रही है और बहुत दूर दराज इलाकों में भी सर्विसेज मुहैया कर रही है। और हमारे वीसी साहब का ये मिशन है कि कोई बच्चा तालीम के बगैर ना रहे, फीस की वजह से कोई बच्चा बाहर ना रहे, फीस भी वेव ऑफ कर देती है। अगर हम बात ठीक है, बहुत शुक्रिया, तफसीलात से आगाह कर रहे थे। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त